شاباش انصر شاباش آج ہی لیا جاگ سیال شاباش فٹ ہو جی صدام حسین شاباش کیا بات ہے جی نا بہت اچھے پوائنٹ ہوئی جی جی باوی جی باوی جی باوی پوائنٹ جاگو جی فیٹو چینا فیٹو ہاں جانی انشاءاللہ تری میچ انشاءاللہ ہاں جی چودھری لیکن بال ہوئی جی آؤٹ شاباش جاگ جاگ سے اللہ جاگ شاباش فٹو فٹو ویری گڈ آنسر بہت اچھے چودھری انیل شان ہاں ہاں فٹو جی ملک سلیم اجاز سینا نومی شیال صاحب ذرا فٹو جی ہاں شاباش شاباش سیال شاباش شاباش ویری گڈ آسے بہت اچھے او ویری گڈ بہت اچھے ہائے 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 ہاں جی ہاں دو دیا لیا او ویری گڈ انسر بہت اچھے شاباش شاباش جاگو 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 ہاں دو دیا لیا شیشا کوئی نہیں بھائی چودھری انیل شان ویری گڈ سلام حسین بٹی فٹ ہو کے فٹ ہو کے سیال فٹ ہو کے شاباش ہائے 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 زندہ باد چاند با زندہ باد جی بہت اچھا بال مارا چاند او سیال سیال بھائی فول میٹر کھڑے اندر کھڑا ہے بھائی جی سین سلیم چینا تے چاند پپو کو چاند کلاب دے چینا کلاب بھائی پیسر میک کونٹ چاند بھائی تیبرہیم جمعٹ کیا بھاشا سے بہت اچھے شابا چینہ ویری گوڈ واہ بٹی ویری گوڈ ہائے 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 مولوی ہائے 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 آسم ہائے ویری گڈ دھول کا بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے ہاں ہاں صدام صدام
पप्पू भाई रावी स्टेडियम कमाली तो गया मलिक सलीम जासी नहा दो दे आलिया दो दे आलिया हाँ दो दे आलिया हाय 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 डाली हाय शुक्रिया चौधरी मुशर्रफ चदर साहब बार कली मुल्ला साहब मियां फैसल साहब हाय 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 सदाम हुसैन भट्टी हाँ नोमी नोमी शाबाश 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 जाग छीना जाग हाय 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 फेराओ जी छीना सैन हाँ नोमी एज नहीं वेरी गुड जी ईद उल फितर के तीसरे दिन बड़ी मेहरबानी खैर बलोच साहब खैर चलो जी चलो जी बहुत अच्छे ऐसे हाय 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 मलिक सलीम एजाज सीना क्या बात है सरदार फर्रा खान बलोच मोहन भाई कौन ही बिजल है दूसरा दिया नाम सा क्या बात है सियाल बहुत अच्छे मलिक अंसर अब्बास चौधरी अनिल चांद हाय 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 बलोच हाय क्या बात है सरदार फर्रा खान बलोच शाबाश जी चौधरी अनिल चांद साहब जाग सो जी हार जीत बस मालिक ने जरा जाग के जाग के जाग के आलो आलो फिर आओ जी चांद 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 चलो जी सलीम जा छीना शाबाश छीना शाबाश थोड़ा सो हाय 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 चांद आ जा चांद आ जा चांद आ जा
چودھری علی الشان جی شکریہ جناب ملک تیمور جویا صاحب جویا صاحب بھائی میری جرات ہے تاں میں گل کیتی کوئی ڈھول دے گھر کولو لگے نہیں جیڑا لگے سر نو کج کے لگے کوئی لگے پھیر کے ککے نہیں تے میں دشمناں نال وی موکل ایسا توڑے دشمن دین دے مکے نہیں او بے درد فرید دے سکدی ہے کوئی اس دی کد کولو کھکے نہیں شاباش ہے بڑی کٹائی کی تھی بڑی سیال سیال ہاں جی چودھری انیل چاند صاحب جاگ سو جاگ دو دیا لیا جاگ ہاں پھر آؤ جی پھر آؤ جی جمعت ہے ہائے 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 پوائنٹ جی اور مڑ کام اللہ رحم تیرا لا جی تمام پردیسی بھائیوں دبئی والے سعودی والے اٹلی والے سارے پاکستان دی طرفوں ہندیاں بہت بہت مبارکاں جی ہاں بھائی ٹور دے وال سن لو چلو جی پوائنٹ بھائی انتالی اکتی انتالی تے چینج ہوئی آئے بن کے معلوم ہویا اقرار کدائی گل بات کدائی اور ڈٹھا ہاشمی صاحب دی چوکھٹ تو کشکول کدائی خیرات کدائی آئیتے ویری گوڈ شاباش صدام شاباش ویری گوڈ ببرو سفر بھی بڑا چاند کھیلیا بڑا سینہ کھیلیا ویری گڈ ویری گڈ جلدی کھا لائی شاباش شاباش چلو جی چلو جی ہاں پھر آؤ کیم ہو کے کیم ہو کے کیم ہو کے سلیم اجاز سینہ واہ سینہ واہ
معصوم امین مہربانی بھائی سن دیو تھینک یو جی شیخ وسیم صاحب خان زبیر خان صاحب سارا کر آواز سن دیو کیتا کر کے گراؤنڈ والی سائیڈ تے آو جی چلا کونا بھائی تے بارش ہو گئی کینسل ہو گیا خیر مبارک بھائی انور نیازی صاحب خیر مبارک ملک بلال دھولکا بال آؤٹ جی ساجد خاندان خلاف سپورٹ سٹیڈیم مثلا میچ آئی تو اتنے بارش آئی وہ میچ کینسل ہو گیا ٹھیک ہے سیال ٹھیک ہے شاباش شاباش ہوڑا سی چاند ہوڑا سی چاند وا صادق بیڑ دسے دیتی گیم بار ٹائم آؤٹ لا لے ٹائم آؤٹ نہیں پہلے شاباش چمن ویری گڈ 35 جی شاباش بلوچ بلوچ کیڑی بال چپڑی آئی شاباش
دوسری ریزارٹ کی گل کرتا پہ پہلا بنا میچ مکا کھلوتا ایک گھنٹہ 56 منٹ 26 سیکنڈ چل گیا شروع ہے جی سائن ویری گڈ سلام تی چاند گیمبال سلیم ملک سلیم اجاز سینا شاباش چمٹ بہت اچھے ملک بلال دھولکا آسے ویری گڈ اسام والا بچ گیا ہے ببرو چھوڑ کے انہوں دیونے نہ بھی نال نال کھاندا پیا ہے چاند پہنا ہو پیسے دینا پہ اگے بھی کریں کئی ویک کیا بات ہے جی سپورٹ میں سپیرٹ دب جائے رہا اللہ پاک تو سلامت رکھے جی اگے بھی ایک دو بری سنی ویری گڈ سپتان بہت اچھے مقابلہ مولوی ایک ہی دو دام والا ہے ایک ہی دو دام والا ہے جان تو عادت کریں کاکا بھی جتنا ہیٹھا اتنی دہڑی اندر رہی سن چلو جی
39 کے بعد دنیا سے سفر کر گئی بکری آنکھیں تو کھلی رہ گئی مگر مر گئی بکری بھائی جان بہ جاؤ بہ جاؤ جدا پھلا سہتے بوٹے تے ادھر ریاض میں موسمہ پھلا میری اکلو گتی سجنا دے ہر ایک مسئلے دا ڈرامہ کاکا یار ہر واری تے آدھے ڈرامے نو چلو جی چلو جی چلو جی نہیں سچ ہے جہاں بڑے سرو دین لگ گئے نہیں اگوںگل کھڑی کر کے ہاں پریشان ہے تے ہم بات رکتا ہے شاباش بڑی شاباش پھٹو کے پھٹو کے بلوچ پھٹو کے چلو جی چلن دیو ہن چلن دیو ہن چلن دیو ہاں سلیم اجاز سینا شاباش دانی شاباش انصار ویری گڈ وینر ہے جی شاہین کلام سرگوتا ڈاکٹر اجاز اجرا صاحب دی طرفوں اعلان ہے چودھری انیل چاند کلام دا اس ٹیم نو شاہین کلام نو کہ بن جوڑ کے اویں نو 32 تاریخ نو ایو گراؤنڈ اسی اور اس میچ دا بدلہ لے اویں سی فان سولر شاباش شیخ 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 ویری گڈ سروس ملک بلال تھولکا چودھری انیل چاند زبیر نال بھائی خیر مبارک بھائی ویری گڈ چاند بہت اچھے خیر مبارک بال آؤٹ جی شانی چلا گیا جی فیٹو بلوچ فیٹو شاباش انصر شاباش شوٹنگ والی بال پلاسٹک والی بال چودھری انیل چاند مقابلے واسطے خان ساجد اقبال خان جبکہ شوٹنگ والی بال چودھری فیصل پرویز بھٹی مقابلے واسطے سردار اختر خان بلوچ جی انشاءاللہ کل رانا سپورٹ سٹیڈیم چوہال ویری گڈ چمٹ ویری گڈ ہاں چاند چاند سن لیا انہیں
جاگ جاگ دودھ والے جاگ دودھ والے جاگ دودھ والے جاگ جاگ ہائے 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 یار زوردار تالیاں چاند صاحب جاگ نہ پوسی شامد نہیں اگر چاند دی گیم پسند آئی ہے ایک باری چاند واسطے زوردار تاڑیاں ملک سلیم اجاز سینا السلام علیکم ختم ہو گیا صاحب جاگ سو بال ہوئی جی آؤٹ پوائنٹ ہوئے 40-31 50 دی گیم ہے نا پوائنٹ دسیا ہے جی 34 ہونا 27 اندیا تو 23 چینج ہوا تو 24-31 کیویں ہو گیا بال آ گیا جی شاباش شاباش سیال شاباش امر دے چینے نو ہوں اسی دو دے والا اسی دو دے والا اسی نہیں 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 اپنی سائڈ تو چھڑاؤ گیٹ چھوڑ دیو بھائی جان او چیلنج کیا بات ہے تو ویری گڈ شاباش کیمو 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 اللہ کا کرم بھائی شکر ہے کرشنا ساری خیر ہے شکریہ چودھری مشرف چندر صاحب اور کاشف ڈی ڈی صاحب میاں فیصل صاحب جی سن اپنا 33-24 پوائنٹ ہیں بھائی 33-24 ڈاکٹر منصور صاحب مہربانی پہلے 18-12 تے چینج ہوئی چاند 18 تے شاہین 12 ویری گڈ بابر بہت اچھے کیا بات ہے ویری گڈ بلال تے انصر بڑا کر رہے ہیں شاباش چلو یہ حال ہے ویری گڈ سیال بہت اچھے جی شاباش دودھ والے شاباش پوائنٹ جی کینسل ہو گیا بھائی بارش آ گئی ہے 24-33
دي هون وار پاس میچ دي دي کیا بات ہے چاند جی بھائی جی کس واسطے بھائی مقام دریما سٹیڈیم نے دریما سویٹ شاپ پہلا مقابلہ شوٹنگ والی بال چیلنج شو میچ چودھری عبدالباسط کلا مقابلے واسطے سردار اختر خان بلوچ انشاءاللہ رائٹ چار بجے شروع ہو سی جبکہ دوسرا چیلنج مقابلہ تھوبی والی بال شاہین کلب آف سرگودا مقابلے واسطے پولا کلب جی انشاءاللہ عید الفطر دے تریے دیہاڑے بمقام دریما سپورٹ سٹیڈیم نزد دریما سویٹ شاپ شوٹنگ بمائے پلاسٹک والی بال ایک ٹکٹ دے دو شو جی اگلا میچ زبیر تے شیخ دا بھائی ملک سلیم اجاز سینہ چاند آئے چاند آئے دانی فیٹو ملک سلیم اجاز سینہ پھر آو جی چینہ سیب شہباش پھر آ سو جی ویری گڈ ببرو بہت اچھے جی سروس ملک بلال دولکا چودھری انیل جان لومی سیال गेम चल रही है तो बोल हां बोल दे वेलकम भाई जान भाई ओ मैं शराब दूर होता है मैं भी दूर रहता हूं तो ओ मोर मैच तो वेरी गुड बबरू बहुत अच्छे लोमी आए लोमी वेरी गुड चौधरी अनिल चांद मलिक सलीम इजाज सीना वाह सीना वाह شکریہ ملک دانیال دانی صاحب دانی صاحب ود نہ آکھے کوئی رہ گئی آئی نہ کسر بکایا چند چھوڑے تیری زلف نے کہہ دیا پھڑکنا نہیں بھاوے کھول سجے یا بن چھوڑے تے ساڈی عرضی ہے کوئی زور تے نہیں دل اپنے دی گل من چھوڑے چلو راز غریب کھڈاونا سہی چٹ کھیڈ تے لے ود بن چھوڑے لودھیانے والے جا گئے پٹھان صاحب ثاقب خان بلوچ ہے امریکی گوڈا سے بہت اچھے شاباش شاباش سینہ شاباش ویری گڈ ببرو بہت اچھے بھائی جان کھا سے کھلدا بیٹھا ہائے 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 ہاں دودھے والے واری ہے دودھے والے واری ہے ملک سلیم اجاز سینہ ہاں سینہ جاگ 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 نمبر دان ہوں دوائی خیر آئی نمبر دان پوائنٹ ہوئے جی جی چالیہ دی گیم جی ایسو فوراً بعد دوسرا مقابلہ
شیخ وسیم عبدالیا خان مقابلے واسطے خان زبیر خان افتراک چل یدی گیم جی بھائی میں تو وائس سنائیے نمبر اور بند ہے اور بندہ ہن اپ نو پتہ نہیں باہر کوئی مائک پہ بیٹھا کون بندہ ہے شکریہ جناب راجا ثاقب صاحب شاباش بلال شاباش تیسرا میچ رانا شکیل بونڈ دا پر جاگ پو جاگ پو دو دیا لے جاگ پو سینٹی نو پانی مارو میری جرات ہے تو میں گل کی کوئی ڈول دے گھر کو لگے نہیں جیڑا لگے سر نو گج کے لگے کوئی لگے پھیر کے ککے نہیں کہ میں دشمنا نال بھی مک لے سا تھوڑے دشمن دے دے بکے نہیں او بے درد فرید نہ سکتی ہے کوئی اس کی کد کو لکھے نہیں ہاں کھگا لسی ربی ہو انتہا